युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह ताला चाहता है इसके जरिए बहुत से लोगों को गुमराह कर दे और बहुत सौ को हिदायत दे दे। क्या मतलब? जो बात मान ले वो हिदायत वाला, जो इसका मजाक ही उड़ाता रहे यार अल्लाह इदा वड्डा है क्यों गल्ला, वो गुमराही हो जाए। इसका कथन ये मकसद नहीं है कि कुरान लोगों को गुमराह करता है। जिसका ये अकीदा है कि कुरान लोगों को गुमराह करता है वो पक्का कट्टर काफिर है और उसके कुफ्र में शक करने वाला भी काफिर है। कुरान तो कह रहा है सूरह अल बकरा के अंदर, शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआन, रमजान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल हुआ, हुदल लिन्नास, पूरी इंसानियत के लिए हिदायत है। कुरान में कहीं नहीं आया कि कुरान जो है वो इंसानियत के लिए गुमराह करने वाली किताब है। नाउज़ व बय्यिनातिम मिनल हुदा, इसमें हिदायत के रोशन दलाइल हैं। वल फुरकान, और ये हक और बातिल में तमीज करने वाली किताब है। ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट के बाद अब ये फाइनल टेस्टामेंट है अल कुरान। तौरात और इंजील के ऊपर भी अल मुहैमन है, निगहबान है। उसके नजरियात भी इस पे पेश होंगे, जो इसके मुताबिक है वो ठीक है, जो इसके मुताबिक नहीं वो टेम्पर्ड है, तारीफ शुदा है। तो अल्लाह ताला तो फरमा रहा है कि हमारा मकसद ये था कि जो बात मानने वाले हैं वो मान के हिदायत पे आ जाएं, जो नहीं मानने वाले वो गुमराह हो जाएं। और यहाँ पे लोग कह रहे हो कुरान डायरेक्ट ना पढ़ना गुमराह हो जाओगे, और यही आयत पेश कर रहे होते। तो ये देखो कैसी मत मारी हुई है, क्या चीज थी, क्या बना दी। वो भाई गुमराह वो हुए हैं जिन्होंने अपने शोकेसों के अंदर बुखारी सजाई हुई है और कभी अवाम को खोल के नहीं बताया कि बुखारी और मुस्लिम में नमाज का तरीका क्या लिखा हुआ है। और जो बेचारा बुखारी और मुस्लिम खोल के उन्हीं के फिरकों के उलमा के तर्जमे उनकी पब्लिक को दिखाता है, और उनको कहते हैं गुमराह हो गया जी, ना डायरेक्ट ना पढ़ना। इसका मतलब है कि उनके अपने बुजुर्ग भी गुमराह हैं जिन्होंने बुखारी मुस्लिम के तर्जमे किए हैं। अगर उनका तर्जमा पढ़ के लोग गुमराह हो रहे हैं तो जिन्होंने खुद किए हुए उन्होंने तो गुमराही का दरवाजा खोला है ना। क्या पकीजे इल्जामी जवाब, एंटी वेनम, लॉजिकल आंसर, और पंजाबी में फकी। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, इससे तो गुमराह नहीं होते मगर फासिक लोग, जो गुमराह होने के लिए खुद तैयार बैठे हुए उनके लिए गुमराही है। कुरान के अंदर वो खुद कमा रहे हैं, यानी कुरान का इनकार करके, ना कि कुरान को मानने वालों के लिए बात आई। ये दो कलमाते कुफर बहुत खतरनाक है। एक ये कहना कि कुरान पढ़ के लोग गुमराह हो जाते हैं, ये कोई यहूदी आगे हमें कहे ना, ईसाई, यार कुरान हदीस डायरेक्ट ना पढ़ना गुमराह हो जाओगे, हम कहेंगे ये तो अल्लाह का दुश्मन है। लेकिन ये मौलवी मेंबरों पे चढ़ के आपको पगड़ियां और दाढ़ियां पहन के, दाढ़ियां पहनी हुई है इन्होंने, रखी कोई नहीं हुई है, क्योंकि इनको इनकी वैसे तो मुझे इन्होंने समझ आ गई दाढ़ी तो बगैर भी इमामत कर सकते हो। इमामत की जो सही मुस्लिम में 4 शरायत है उनमें दाढ़ी नहीं है, तो ये दाढ़ी इन्होंने रखी नहीं, पहनी हुई है। दाढ़ी पहन के जो मेंबरों पे चढ़ के आपको कह रहे हैं कुरान और सुन्नत डायरेक्ट ना पढ़ना, कुरान और हदीस डायरेक्ट ना पढ़ना, गुमराह हो जाओगे, तो ये कलमाते कुफर हैं। और इनके कुफर में शक करने वाला भी काफिर है जो ये इस तरह का कलमा बोले। और दूसरा कलमा ये बोलते हैं कि कुरान जो है ना ये बहुत मुश्किल है जी, बहुत मुश्किल किताब। यार पूरे कुरान में कहां लिखा हुआ है कुरान मुश्किल है? इसके उलट जरूर लिखा है सूरह जो है अल कमर के अंदर कम से कम 4 दफा, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान को तज़कीर नसीहत के लिए आसान कर दिया है कोई नसीहत हासिल करने वाला? एज फार एज तज़कीर इज कंसर्न्ड, कुरान से नसीहत हासिल करना, कुरान दुनिया की सबसे आसान किताब है, क्योंकि ये इंसानियत के लिए, एक मोची के लिए भी, एक डॉक्टर के लिए भी है, एक इंजीनियर के लिए भी, एक रेडीबान के लिए भी, एक इंटेलेक्चुअल के लिए भी है, एक अनपढ़ के लिए भी है। यही मुश्किल होगी तो इसका मतलब है अल्लाह ताला ने खुद कड़का लाया है कि सारी दोजख की टोर जन, नाऊज़ु बिल्लाह। नहीं, इस आसान किताब है तज़कीर के लिए। हाँ, जहां तफसीर का ताल्लुक है और ये बाकी चीजें हैं, वो तो मेरे भाई तफसीरें लोग लिखते आ रहे हैं, लिखते जाएंगे, उसका तो कोई एंड ही नहीं है। लेकिन वो आम आदमी की जरूरत नहीं, आम आदमी की जरूरत नसीहत है, तज़कीर है। लेकिन ये इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश का जो कल्चर है, इस एतबार से मुझे बड़ा दुख होता है। यानी ये गुमराही की यानी मराकिज है ये 3 मुल्क, इस हवाले से कि यहां पर मौलवियों ने इस तरह दिमाग पब्लिक का खराब कर दिया। तो ये आज 12 अगस्त है, 14 अगस्त आने वाली है। मैं इस 14 अगस्त में पाकिस्तानी अवाम को ये मैसेज दूंगा कि ये मुल्क जो अल्लाह के लिए हमने हासिल किया था, खुदा के लिए, अल्लाह के जो दुश्मन मेंबरों पे चढ़ के आपको ये बता रहे हैं कि कुरान और सुन्नत डायरेक्ट ना पढ़ना गुमराह हो जाओगे, इनके शर से बचने की दुआएं मांगे 14 अगस्त को आप, अगर इस मुल्क का कुछ आप अच्छा चाहते हैं। और जो ये कह रहे हैं जी कुरान पढ़ के लोग गुमराह हो जाते हैं जी, और देखो जी कुरान पढ़ के लोग गुमराह हो जाते हैं, यार कुरान में कहां लिखा हुआ है? और ये वो आयत थी सूरह अल बकरा की जिसकी तफसीर मैंने बेशुमार दफा कई लेक्चर्स में बयान किया, आज फिर मैंने कर दी। अल्लाह ताला कहता है कि
اس سے تو گمراہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو بات ماننے نہیں چاہتے. الا الفاسقین الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ, وہ لوگ گمراہ ہوتے ہیں جو اللہ کے ساتھ عہد کرنے کے بعد توڑ دیتے ہیں. عہد کیا کیا تھا ہماری روحوں نے؟ الست بربکم قالوا بلا, سورۃ الاعراف میں آیا. کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا تھا بلا. دنیا میں آگے کسی نے بتوں کی پوجا شروع کر دی, کس نے جو ہے وہ پیغمبروں کے بارے میں ڈیوینٹی کلیم کر دی, کسی نے جنات کے بارے میں, کسی نے فرشتوں کے بارے میں, تو وہ اس عہد کو توڑ دیا. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ, اور وہ اس کو قطع کرتے ہیں جس کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا. یعنی قطع رحمی کرتے ہیں, رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک نہیں کرتے. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ, اور زمین میں فساد مچاتے ہیں. أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, اور وہ ہیں اصل میں خسارے والے لوگ. یہ ہیں وہ لوگ جو یُضِلُّ بِهِ کثیرا ہیں. جو بخاری مسلم پڑھ کے آپ کو سنا رہے ہیں وہ گمراہ نہیں ہوا. اور پھر وہ کہتے ہیں جی قرآن میں ہے کہ جی وہ گدھے کے اوپر کتابیں لاد دی جائیں. علماء یہود کی مثال آئی نا سورہ الجمعہ میں. او بھائی وہ مثال اللہ تعالیٰ نے آپ کی دی ہے کہ گدھے کے اوپر اگر کتاب لاد دی جائے تو گدھا کتاب پڑھ سکتا ہے. اگر ایک مولوی کے شوکیس میں بھی کتاب رکھ دی جائے اور عوام کو اجازت نہ ہو کہ وہ تالا کھول کے بخاری کا ترجمہ ہی پڑھ کے نماز کا طریقہ دیکھ لے, تو گدھے کی مثال تو یہ ہے. وہ گدھے کی مثال کیسے ہے جو اپنی پاکٹ منی سے کتاب لیتا ہے, پھر کھول کے خود بھی پڑھتا ہے, دوسروں کو بھی پڑھاتا ہے. کھوتا پڑھ سکتا ہے؟ دسو, پڑھ سکتا ہے کھوتا؟ گدھا پڑھ سکتا ہے؟ نہیں. تو جو بیچارہ پڑھ رہا ہے وہ گدھے کی مثال کیسے ہوا؟ گدھے کی مثال اللہ نے ان کی دی ہے جنہوں نے اپنے شوکیسوں کے اندر, یعنی جیسے گدھے کے اوپر آپ کتابیں لاد دیں, وہ اب کتاب پڑھ تو نہیں سکتا. اسی طریقے سے وہ علماء جنہوں نے صرف اپنے شوکیسوں میں کتابیں رکھی ہوئی ہیں, پڑھنے کے لیے نہیں, صرف پڑھی ہوئی ہیں, پڑھی ہوئی نہیں ہے, پڑھی ہوئی ہیں, ان کی مثالیں ہیں. یہ ہے گدھے کی مثال. اللہ دے بندے ہو اپنی شکل ویکھا کرو بیچے. اور یہ الحمدللہ اتنی سمپل باتیں ہیں. مجھے ابھی کل کہاں سے عثمان بھائی فون آیا ہوا تھا, اسپین سے آیا ہوا تھا, ہاں بارسلونا اسپین سے. تو اب دیکھیں یار, یہ تحدیث نعمت کے طور پہ میں بیان کر رہا ہوں. وہ کہنے لگے کہ وہ انہوں نے کوئی طلاق کا مسئلہ ڈسکس کر رہے تھے, خلا کا. تو میں نے کہا میرے بھائی آپ نے اتنی دور فون کیا ہے, اتنے علماء کے وہاں کونسلز اور پینلز اور سینٹرز بنے ہوئے, اتنے بڑے بڑے تھن تھر قسم دے علماء, پنجابی جنہوں کہندے نے سٹرونج قسم دے بڑے بڑے مولوی. تو کہتا ہے جی علی بھائی آپ کے لیکچرز 1 سال سے سننے شروع کیے ہیں, یقین کرے جب ہم علماء کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں نا تو ہماری شکلیں اس طرح دیکھتے ہیں اور ہمیں ان پہ ترس آنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ بیچارے کہاں سے ڈگری کیے, ان کو تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. جو کچھ ہمیں پتہ ہے آپ کے لیکچرز کی برکت سے, وہ حقیقت بات ہے. پریشان ہو جاتے ہیں. ساروں نے اپنے اپنے لبادے اوڑے ہوئے تھے. کسی نے توحید کا لبادہ اوڑا ہوا تھا. جب ہم نے ان کے بزرگوں کی باتیں نکالی ان کو پتا چلا وہ یہ کیا ہو گیا. کسی نے اہل بیت کی محبت کا لبادہ اوڑا ہوا تھا. جب ہم نے ان کے سارے کچے چٹے کھولنے شروع کیے وہ سارے. کسی نے صحابہ کی عقیدت کا وہ لبادہ اوڑا ہوا تھا. جب ہم نے بتایا کہ آپ کے بزرگ یہ کچھ کر کے گئے ہیں. کسی نے عشق رسول کا لبادہ اوڑا ہوا تھا. جب ہم نے ان کے بزرگوں کی باتیں نکالی ہیں, یہ لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ اور لا الہ الا اللہ اشرف علی تھانوی رسول اللہ اور اللہم صلی علی اشرف علی نبینا اشرف نعوذ باللہ من ذالک, جب یہ کچے چٹے کھولے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ علی دیکھیں جی امت کو اتحاد کی ضرورت ہے, یہ کیا آپ اختلافات ملا رہے ہیں. اور اللہ تو بندو اختلافات ہے تو ہمارے مولوی خود پا کے گئے ہیں, انہوں نے رو. اور جیسے وہ پریس کلب کے سامنے احتجاج کرتے ہیں نا, میں کہتا ہوں آپ اپنے بزرگوں کے مدرسوں ان کی قبروں کے سامنے پلے کارڈ اٹھا کے احتجاج کریں کہ حضرت یہ کیا کچھ آپ کر کے گئے ہیں, انجینئر ساڈے گاٹے فٹ ہو گیا تہاڈی وجہ نال, نہ تسی کر کے جاندے نہ ساڈے گاٹے فٹ ہوتا. انہاں سامنے احتجاج کرو, میرے سامنے کیا احتجاج کرنا ہے. ہم تو صرف واضح کر رہے ہیں. میں بار بار کہہ رہا ہوں ہم کسی کو مناظرے کا چیلنج نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں آپ اپنی پبلک کو جواب دیں. علمی چیلنج ہم کرتے ہیں. چیلنج کا مطلب ہوتا ہے مشکل صورتحال کسی کو درپیش کر دینا. یہ ہمارا مناظرے کا چیلنج نہیں, علمی چیلنج ہے. آپ اپنی پبلک کو سیٹسفائی کریں کہ آپ کے بزرگ اس امت کے ساتھ کیا کر کے گئے ہیں جن کو آپ اتنے بڑے بڑے ٹائٹل دیتے ہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں جناب وہ یہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں پکڑ, یہ چھوٹی غلطی ہے, کلمہ ہی جنا صحیح نہیں ہے, آگے کدھر ٹری ہے, یہ چھوٹی غلطی ہے. کہتے ہیں خدمات بھی دیکھیں. کل کو تو لوگ کوئی کہیں گے غلام احمد قادیانی دجال کی بھی خدمات دیکھیں. یہ تو نہیں ہوتا. یہ مسئلہ ہے عصمت انبیاء کا. چھوٹے موٹے مسئلوں میں واقعی کہتا ہوں کسی کو رفع الیدین یا امین کے مسئلے پہ کسی پہ لعنت نہیں کرنی چاہیے, صرف ترغیب دلانی چاہیے. لیکن جہاں عقائد کا مسئلہ ہے, جہاں اللہ کی محبت اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی عفت اور عصمت کا
اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت کا مسئلہ ہے، اور جن جن بزرگوں نے ان گستاخیوں میں حصہ ڈالا ہوا ہے تے اسی جناب وہ دی نا پگڑی لا کے نا وہ ہاتھ پڑا دیں، عزت اچھالے گی اس کی. جس نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت پہ ہاتھ ڈالا تو ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. بخاری مسلم کی حدیث ہے، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مؤمن ہی نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھے اپنے ماں باپ اولاد سب لوگوں سے بڑھ کر عزیز نہ سمجھنا شروع کر دے. اور ایک اور دوسری حدیث ہے بخاری اور مسلم کی کہ اس نے ایمان کی حلاوت چکھ لی جس میں 3 نشانیاں ہیں. نمبر 1 اللہ اور اس کا محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری دنیا میں سب سے بڑھ کر اسے محبوب ہو جائیں. نمبر 2 اس کی دشمنی اور دوستی کا معیار اللہ کی ذات ہو. اور نمبر 3 کفر کی طرف لوٹایا جانا اس کے لیے اتنا ہی مشکل ہو جائے جتنا زندہ آگ میں جلایا جانا. وہ آگ میں جلنے کے لیے تیار ہو جائے لیکن دین نہ چھوڑے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے ہی معاف کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.